السلام علیکم، نظر چوہان فینکس ایریزونا سے آپ کے ساتھ ایک ٹریول لاگ کے ساتھ حاضر۔ فینکس کا میرا تجربہ بہت ہی گندا رہا ہے، اور ایریزونا کے بارے میں میرا بہت اچھا امپریشن رہا ہے، گو کہ ناٹ ایز اے اسپریچول سٹی، بٹ کہ وہاں کافی حد تک نیچرل لائف ہوگی اور لوگوں نے گند، کمرشل گند بہت کم ہوگا، لیکن جیسے کہ نارتھ ڈکوٹا اور ساؤتھ ڈکوٹا میں پائپ لائنز اور آئل کمپنیز آ گئی ہیں، اور باکو آذربائیجان میں اسپیشلی، میں کافی دیر، کوئی ایک سال رہا، وہی قسم کی بدماشی ادھر ہو گئی ہے اور بالکل ستیہ ناس کر دیا ہے اس خوبصورت شہر کا۔ یہ شہر اتنا چھوٹا تھا کہ صرف مطلب اگر آپ ٹرین پہ سے پاس کرتے ہیں تو صرف اور صرف فینکس سٹی، ٹیمپے اور میسا، یہ کوئی 15-20 میل کی اسٹرپ ہے جس کے ارد گرد یہ شہر ہوتا تھا، اور بہت زبردست ہے۔ پھر اس سے جی گروتھ ہوئی بالکل لاہور کے فیشن میں، ایکسٹینڈڈ گروتھ۔ یہ نہیں ہوا کہ سٹی سے 25 میل دور سبربس میں کوئی ایک نیوکلیئر سیٹلائٹ سیٹ اپ بن گیا اور جہاں سے شٹل بسز چلا دی۔ لاس ویگاس میں بھی میں ایک دفعہ، یہی ہوا میرے ساتھ، میں ایئر بی این بی میں کوئی 7 میل دور ٹھہرا ہوا تھا، تو وہاں بھی بالکل ویگاس کو ایکسٹینڈ اسی طرح کیا جا رہا ہے۔ یہاں تو کمال ہے، میں 88th Avenue میں ایک ایئر بی این بی پلیس میں ٹھہرا ہوا تھا، بہت خوبصورت گھر تھا، بہت خوبصورت لوکیشن، جگہ، لیکن کمال ہے کہ 100 کے قریب ایونیو ادھر سے اسٹریچ آؤٹ ہو گیا، اندازہ لگائیں، اور بالکل مینہٹن کی طرح۔ اس کے صرف 12 ایونیوز ہیں، 100 سے زیادہ اسٹریٹس ہیں۔ یہ اربنائزیشن، کمرشل انٹرسٹ نے بالکل ہمیں تباہ و برباد کر کے رکھ۔ لاہور آپ دیکھیں اسی طرح، انسٹیڈ کے کہیں لاہور الگ بندہ کوئی سیل کر دیتے۔ میں ہالینڈ میں تھا، اس طرح ڈاکٹر خان ادھر ہمارے ایمسٹرڈیم سے ہیں، شاید ہی میں بیئر می آؤٹ، وہاں سیل کر دیتے تھے ان کو، باؤنڈریز کو، اور آپ ایگریکلچر کا تو 1 انچ نہیں کر سکتے تھے یوز میں، لیکن کمرشل انٹرسٹ۔ میرے ایک فرقان سٹی بینکر نیو یارک سے بڑے دوست ہیں، وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ نظر صاحب آپ سڈونا جائیں۔ میرا بیٹا کہتا تھا گرینڈ کینین بھی ضرور جائیں۔ گرینڈ کینین میں ضرور جاؤں گا، ایک سیپریٹ ٹور رکھوں گا، اٹس ویری بیوٹیفل نیچرل ہائیک، بٹ یہ جو ہے سڈونا تو بالکل پکھنڈ ہے، بدماش، سارے منترا والے، کوئی اسپرچل، دیکھیں کسی جگہ کا کوئی اسپرچل ویلیو نہیں ہے جب تک کہ ایکچولی پازیٹیو وائبس دینے کی بات ہے۔ آپ کو سہارا کے ڈیزرٹ میں پازیٹیو وائبس مل جاتی ہیں، مکہ صحراؤں میں اگر آپ کو مل جاتی ہے تو آپ دیکھ لیں، آپ کو کہیں بھی مل جائے گی۔ یو سی، دیٹ از بیسیکلی دی مین پوائنٹ۔ یہاں آپ، بلکہ مکہ کا وہ مختار مسعود مفتی یا کیا کس کا ناول وہ ہیں کتابیں، اس میں مکہ کو کالا کوٹھا اس نے کہا، وہ بیوروکریٹ ایکس مسعود مفتی کے، کیا مختار مسعود ہیں، تو کنفیوز ہی ان کو کر جاتا ہوں، یہ سارے بدماش قدرت اللہ شاہ وغیرہ کتابیں پھر لکھ ماری، پہلے لوٹا، کلونیل مائنڈ سیٹ کے ساتھ بدماشی اور غنڈہ گردی کی۔ روحانیت ساری پیور نیچرل لائف سٹائل اور لنکس کے ساتھ ہے، جیسے کہ راشا میری فیوریٹ رائٹر، اسپرچل رائٹر ہیں میری، بلکہ میں تو کہوں گا اسپرچل مینٹور ہیں میری، اور وہ نیو میکسیکن، وہ میکسیکن لیڈی ہیں، امریکن پاسپورٹ سٹیزن ہیں، لیکن وہ ہملایا کے فٹ ہلز میں رہتی ہیں، جہاں وہ سمجھتی ہیں کہ سب سے زیادہ نیچرل بلس، سیٹلائٹ لنک ود دا کاسموس سب سے زیادہ ہے روحانیت کا۔ یس، فلی اگری۔ میرے دوست بوڈو کیپیلرز پوکین واشنگٹن میں رہتے ہیں، وہ بھی یہی بات کرتے ہوتے تھے کہ یہ وائبریشنس پہ ڈپینڈ کرتے ہیں، وہ جگہیں ڈھونڈتے ہوتے تھے۔ وہ اسپوکین ریور پہ ایک بہت خوبصورت گھر پہ رہتا ہے بوڈو، اسٹرانومی، اسٹرالوجی اس کا بہت زیادہ شوق ہے، لہٰذا یہ کچھ ٹاؤنس میں آ کر بدماشی صرف اور صرف کمرشل انٹرسٹ کی ہے، امیروں کو ادھر پھنسایا جاتا ہے، لایا جاتا ہے، شمان کی ایک میں نے ناول پڑھا تھا، 2-3 پہلے کتاب پڑھی تھی کہ کیسے آپ اسپرٹ بلا سکتے ہیں۔ ایک خاتون سین ڈیگو میں رہتی ہے، ٹرینڈی سی، اور 7-8 خاتون اس کی ڈینڈی گروپ، اور وہ جناب ادھر سڈونا بھی آتے تھے۔ سارا فراڈ، بدماش، کسی جگہ میں کچھ نہیں رکھا ہوا ہے۔
انسانوں سے نیگیٹو وائب سے دور جائیں. میں تو بس میں چڑھتا ہوں مجھے پتہ لگ جاتا ہے نیگیٹو وائبس ہیں, میں اگلے اسٹاپ پہ اتر جاتا ہوں. یقین کریں ہماری روح بہت برائٹ ہو سکتی ہے, یہ ہماری اوپیک باڈیز ہیں, ٹھیک ہے جی, یہ ان کو روکتی ہیں. اور اگر لو اینڈ گریٹیچیوڈ کے ساتھ ہم سول کو اسٹرینتھن کرتے ہیں تو وہ بہت زبردست ہو جاتا ہے. میں نے آج شام لاس اینجلس جانا ہے, وہاں سے میں سالٹ لیک سٹی کا کوئی لنک پکڑوں گا. پرسوں آپ کے ساتھ میں سالٹ لیک سے سٹی سے رابطے میں ہوں گا. اب میں نے کچھ تھوڑا پروگرام میں چینج کیا ہے, میں نومبر کے پہلے ہفتے میں شاید ٹچ بیس نیو جرسی کروں دوبارہ, بیکاز آف ونٹر ویدر کمنگ ان, اور بہت ٹائرڈنیس ہو گئی ہے. 3 weeks میں میں نے سوچا تھا میں مونٹینا پہنچ جاؤں گا, لیکن ایسا نہیں ہو سکا. بٹ اینی ہاؤ دیٹ اٹ واز اے بیوٹیفل 3 weeks ٹرپ. میں اس پہ شاید الگ بھی وی لاگ بھی کروں, اور میری رائٹنگ فیس بک بلاگ پوسٹ پر ہیں, تصویریں ساری facebook.com/nazarsee پہ ہیں. انشاءاللہ پرسوں آپ کے ساتھ سالٹ لیک سٹی سے رابطہ ہوگا. نظر اللہ نے کے بعد.